میرا تاکہ جون کے رحمت میں اللہ مسئلہ لا صلاة السلام علیکی آرکو روا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جن کے لیے بزم جن کے لیے یہ بزم اللہ بننا جن کے لیے بزم جن کے لیے یہ بزم جن کے لیے بزم کون نے سجائی ہے یوتی کا فطر داسے یوتی کا فطر داسے جو شان بڑھائی ہے بہت اچھے بھائی زندہ باد زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ مقتدا میں کھلے گی مقتدا میں کھلے گی جو مطلب بجھائی ہے پن کی رسائی ہے گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عرصِ طاہرِ ملت فیضانِ حضور طاہرِ ملت نعرہِ رسالت جن کے